السلام علیکم درات اسی دوستا مرچی عجیب منظرے ما دیس بات بات منظرے اور افسوس منا بھی انسان ویم چیا کا کسی جنے سرا ویم کا کسی براتے سرا ویم کا کسی پتے سرا ویم کا اے ویم بعد مزنے بیماری ہے ویم لوگا بھی بے سکون کا اور ترہ بھی بے سکون کا تو لیکن کشی نگندے ویم بعد مزنے بیماری ہے اگا شما کشی لوٹ دا رسا جنانا ترے نے سنبھالے اچھا کہا صحیح ورگ چرا گود پچے دے شما بیچارے شما چوں کش میں آباد بہتا اور ہاں ویم کنے تا آوت بھی کش روی وہ ترا بھی کشیاں لے لی آوت کجی لیکن ہمیں پیم بھی تو وقت پریشان بے کے اے پیسہ منی چور اچیا مدنی تو بے سکون ہمیں ویم داد تو سم تو اچ نہ داد تو سم بعض کمزور کو اور بعض ویم کو تو یہ سرا تو وقت بھی سکون لگن دے ویم بعض مزنے کرا بھی چیز دے ہمیں اگر شما ویم کو تو وہ تیسرا وقت کو نوارے شم نوارے خوش بھی ہے کاری جنے کے رنگ نہیں سنگتی بھی کاری جن نہیں یہ میں دوستی بھی بے کر ویم مکا ویم کنے تو سم وتی واسطہ وتی وقت برباد کو منا لائک کرے منی یہ ویڈیو بچارے اور منا شاعر بھی کرے اور منا پیغام دے کے بچارے کے مشمے واسطے میں چھ ابرے مشمے واسطے